ٹو کے نیوز ایس ٹی خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن ساہیوال نادر چٹھا کمشنر نے میٹروپولیٹن کارپوریشن کے گریڈ 17 اور 15 کے 3 آفیسروں کو معطل کر دیا۔ ہمارے نمائندہ کی رپورٹ کے مطابق تینوں سرکاری اہلکاروں کو سرکاری راز افشا کرنے اور کرپٹ آفیسر کے ریکارڈ کو غائب کرنے کے الزامات پر معطل کیا گیا۔ معطل اہلکاروں میں مسعود احمد مدنی گریڈ 17، عامر حمید ڈوگر گریڈ 15 اور آفتاب محمود رامی گریڈ 14 شامل ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن نادر چٹھا کمشنر ساہیوال نے معطل کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے ہیں۔ ساہیوال کے شہریوں نے تینوں کے خلاف مقدمات درج کر کے گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔